अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, शुक्रिया। अच्छे अच्छे कमेंट में अपनी अच्छी अच्छी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। जो शख्स नौजवानी में शादी कर लेता है तो शैतान चीख उठता है कि हाय, उसने मुझसे अपना दीन बचा लिया। जो शख्स अपनी बीवी बच्चों के लिए बाज़ार से तोहफ़ा लेकर जाता है वो ऐसे शख्स की मानद है जो ज़रूरतमंदों की तरफ सदका उठा कर ले जाता है। और तोहफ़े लड़कों से पहले बेटियों को दिया करो। अगर कोई साइल तुम्हारे दरवाज़े पर आए तो उसे खाली मत लौटाओ, क्योंकि ये अल्लाह का तुम पर करम है कि वो अपनी मखलूक को तुम्हारे दरवाज़े पर भेजता है। उस खुदा पर भरोसा करो जो तुम्हारी नाफरमानी के बावजूद तुम्हारा रिज़्क बंद नहीं करता। मुंदरजा झैल अलामात से अहम अंदाज़ा कर सकते हैं कि हमारे अंदर तकब्बर का मर्ज़ है। अपना सामान खुद उठाने में आर महसूस करना, कोई हमारी इस्लाह की बात करे तो हमें गुस्सा आ जाए, हक बात को कबूल ना करना, दूसरों के सलाम करने का मुंतज़िर रहना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अली, तुम्हारे मुहब 3 मौक़ों पर खुश होते हैं। एक, रूह निकलते वक़्त जब तुम वहाँ मौजूद होते हो। दूसरा, कब्रों में सवाल के वक़्त जब तुम उन्हें जवाब बतला रहे होते हो। खुदा के सामने पेशी के वक़्त जब तुम वहाँ उन्हें दर्स से मार्फत दोगे। माफ़ी से बड़ा कोई अच्छा अमल नहीं। तुम लोगों को माफ़ करो ताकि अल्लाह तुम्हें मुआफ़ फरमाए। खबरदार, हसद से बचे रहो, क्योंकि हसद ने ही काबिल को अपने भाई हाबिल के कत्ल पर उबारा था। दुनिया बदतरीन होती जा रही है, बुरे लोगों के ज़्यादा होने की वजह से नहीं, बल्कि अच्छे लोगों की खामोशी की वजह से। किसी की अच्छाई का इतना फ़ायदा मत उठाओ कि वो बुरा बनने के लिए मजबूर हो जाए। बुरा हमेशा वो बनता है जो अच्छा बनकर टूट चुका हो। शुक्र अदा करने की वजह नहीं ढूंढनी चाहिए, बल्कि आदत डालनी चाहिए, क्योंकि शुक्रगुजार लोगों से अल्लाह बड़ी मोहब्बत करता है। औरत या तो खावंद के पास महफूज होती है या फिर कब्र में महफूज होती है। नमाज तहज्जुद किस तरह अदा की जाए? हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि एक शख्स ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रात में नमाज के मतलब मालूम किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रात की नमाज 2-2 रकात है। फिर जब कोई सुबह हो जाने से डरे तो 1 रकात पढ़ ले, वो उसकी सारी नमाज को ताक बना देगी। कभी कभी इंसान बहुत बेबस हो जाता है, चाहकर भी उसे खामोश रहना पड़ता है। वो सब्र से किसी मौजज़े का इंतज़ार करता है, नम आँखों से अपने रब की रहमत का मुंतज़िर होता है, और फिर कुरान से अल्लाह का जवाब आता है और जल्द ही आपका रब आपको इतना देगा कि आप खुश हो जाएंगे। हर हाजत पूरी होगी। अपनी हाजत के लिए घर से निकलते वक़्त सूरत अल इमरान की आखिरी आयत, आयतुल कुर्सी, सूरत कदर, सूरत फातिहा पढ़ कर निकलें तो उसकी दुनिया और आखिरत की हाजात पूरी होंगी। किसी भी अहम काम के लिए, मसलन रोज़गार के लिए, अहम सफ़र के लिए, लड़की को रुखसत करते वक़्त, इम्तहान के लिए घर से निकलते वक़्त। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा वो वाहिद औरत हैं जिनके वालिद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबियों के सरदार, खावंद वलियों के सरदार, बेटे जन्नत के शहज़ादों के सरदार, वो खुद जन्नत की औरतों के सरदार। सुबहान अल्लाह। कोई आंसू अल्लाह को इतना महबूब नहीं जितना वो आंसू जो अंधेरी रात में खौफ खुदा में
کسی کی آنکھ سے نکلا ہو اور خدا کے علاوہ اسے اور کوئی نہ دیکھ رہا ہو۔ کسی مسلمان کو ذلیل کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کسی مسلمان کو ایسی جگہ ذلیل کرے گا جہاں اس کی عزت کی جاتی ہے تو اللہ اسے ایسی جگہ ذلیل کرے گا جہاں اسے اللہ کی مدد کی ضرورت ہو۔ اگر کوئی شخص اپنی ساری زندگی حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان نمازیں پڑھتا رہے اور روزے رکھتا رہے مگر اس حالت میں مرے کہ اس کے دل میں میرے اہل بیت کا بغض ہو، تو میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس ذات کی قسم کھا کر کہتا ہوں جس کے قبضے قدرت میں مجھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، کہ اللہ اس شخص کو ضرور جہنم میں ڈالے گا۔ سچائی کتنی ہی تلخ کیوں نہ ہو، اس پر قائم رہو اور ہر مشکل کا مقابلہ کرو۔ اللہ سے رجوع کرنے میں دیر نہ کرو، بے شک اس نے عرش الہی پر تحریر لکھ دی ہے، میری رحمت میرے غضب پر حاوی ہے۔ محبت ہمیشہ خوبیاں تلاش کرتی ہے، حسد اکثر عیبوں کی جستجو میں رہتا ہے۔ ماں زندگی کی تاریک راتوں میں روشنی ہے، باپ ٹھوکروں سے بچانے والا مضبوط سہارا ہے۔ اللہ پاک سب کے والدین کو ہمیشہ سلامت رکھے، آمین ثم آمین۔ کبھی جو زندگی سے تھک جاؤ تو یاد رکھو کسی کو کانوں کان خبر نہ ہونے دینا، اپنے رب کے حضور سب بیان کرو، ٹوٹے دل اور آنسوؤں کی قدر صرف اللہ تعالیٰ کی ہاں ہے، باقی تو سب تماشائی ہیں۔ بڑی بے سکون تھی زندگی، پھر اللہ پر یقین مضبوط ہوا کہ اللہ جو کرتا ہے بہتر کرتا ہے، اور اگر وقتی بہتر نہ ہو تو ایک وقت آتا ہے کہ سب بہترین ہو جاتا ہے۔ بات صرف پختہ یقین کی ہے، جب دل اللہ کی رضا میں راضی رہنے اور شکر کرنے کی عادت ڈال لے تو سکون مقدر بن جاتا ہے۔ شفا اور شفا میں کیا فرق ہے؟ شفا کا مطلب ہے صحت اور تندرستی، شفا کا مطلب ہے کنارہ موت اور گہری قبر۔ اکثر لوگ کہتے ہیں کہ اللہ آپ کو شفا دے، دعا نہیں بد دعا ہے۔ ہمیں کہنا چاہیے کہ اللہ آپ کو شفا دے۔ وہ خفا بھی ہو تب بھی محبت کرنا نہیں چھوڑتا، میرے اللہ کی تو ناراضگی بھی اتنی پیاری ہوتی ہے۔ اے اللہ مجھے اتنا صبر دے کہ میرا دل ہر حال میں مطمئن رہے، اللہ مجھے اتنا مضبوط بنا دے کہ مجھے کوئی توڑ نہ سکے، اللہ مجھے اتنا قریب کر دے کہ کسی اور کی مجھے ضرورت نہ پڑے، اللہ مجھے اپنی اتنی محبت دے کہ کسی اور کی محبت کے لیے نہ ترسوں، اللہ مجھے دنیا کی اتنی سمجھ عطا کر دے کہ میں تیرے ہر فیصلے پر راضی ہو جاؤں، اللہ مجھے اتنا نواز دے کہ میں کسی کی محتاج نہ رہوں، اللہ مجھے اپنی یاد میں اتنا مشغول کر دے کہ مجھے کسی کی یاد نہ ستائے، اللہ مجھے اپنا قرب اتنا عطا کرے کہ مجھے دنیا کی چاہ نہ رہے، آمین ثم آمین یا رب العالمین یا ارحم الراحمین۔ حضرت علی کا فرمان ہے، دوست کو پہچاننے کا یہ طریقہ ہے کہ اس کی حد سے زیادہ عزت کرو، اگر عزت کے بدلے عزت دیتا ہے تو وہ انمول ہیرا ہے، اگر آپ کو کمزور اور خود کو اعلیٰ سمجھے تو وہ دوستی کے لائق نہیں۔ یا اللہ زندگی میں ایسے نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا کر جن اعمالوں سے تو راضی ہو جائے، آمین ثم آمین۔ شدت سے دعا مانگ رہے ہو لیکن لگتا ہے کہ قبول نہیں ہو رہی تو یقین کرو قبول ہو چکی ہے، اللہ بس تمہیں بہترین وقت پر دینا چاہتا ہے۔ حضرت عائشہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، یا رسول اللہ، حضرت یوسف کو اللہ نے اتنا پیارا بنایا اور آپ کو، تب حضور مسکرا پڑے اور اچانک سے ایسا نور ٹپکا، حضرت عائشہ بے ہوش ہو گئیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آنکھوں پہ ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، عائشہ یہ تو ایک جھلک تھی، اللہ نے مجھے 70 پردوں میں چھپا رکھا ہے، سبحان اللہ۔ نماز میں
ناگا نہیں، حاضری لگتی رہنی چاہیے۔ محبوب کو پتہ چلے کہ ہاں آیا ہے، چاہے سبق یاد ہے یا نہیں یاد، مگر کلاس میں حاضر ہے۔ اے میرے اللہ، مجھے ہمیشہ ایسی عزت اور ایسی خوشی سے بچا جو تیری نافرمانی اور تجھے ناراض کرنے سے حاصل ہو، آمین۔ قرآن پاک کو تنہائی کا رفیق بنا لیں۔ اگر کسی دن قرآن پاک نہ پڑھ سکیں تو دوست کی طرح اس پر ہاتھ رکھ دیں کہ کل اچھی طرح ملیں گے، بہت سا وقت اکٹھے گزاریں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کو مسلمان کا درد نہ ہو وہ میری امت میں سے نہیں۔ زندگی ایک کھیل ہے، جیتو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے اور ہار جاؤ گے تو سمجھدار بن جاؤ گے، لیکن کامیاب ہونے سے پہلے سمجھدار بننا ضروری ہے، یعنی جیتنے سے پہلے ہارنا ضروری ہے۔ ناظرین، اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، شکریہ۔ اچھے کمنٹ میں اپنی اچھی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ ملتے ہیں دوبارہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔